बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगस्त की 9 तारीख़ 2024 जुमे का दिन जब मैंने अपने इस चैनल की शुरुआत की थी, अल अदल लीगल इंसाइट्स की शुरुआत के वक्त मुझे बिल्कुल भी इसका अंदाज़ा नहीं था कि इतने कम वीडियोस और इतने कम वक्त में 6000 लोग मेरे चैनल से जुड़ जाएंगे। मैं आप हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज के इस ज़माने में इस ज़िम्मेदारी को समझा, इस पैगाम को दूसरों तक भी पहुँचाया। मेरा सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला वीडियो जो आपकी स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है, बर्थ सर्टिफिकेट का वीडियो है। 1 लाख लोग इसको अब तक देख चुके हैं। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। आज के ज़माने में जहाँ पर हंसी मजाक के और एंटरटेनमेंट के नाम पर बनने वाले वीडियोस मिलियंस में शेयर किए जाते हैं, देखे जाते हैं, वहाँ पर एक कानून के मौजू पर बिल्कुल 4-5 मिनट के वक्त में बनाया गया एक वीडियो 1 लाख लोगों तक पहुँच जाए और उनकी परेशानी को दूर करे, ये मैं अपने लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी समझता हूँ। दूसरे वीडियोस ही बनाए गए हैं। 18 वीडियोस के ज़रिए मैं आज तक यहाँ पर पहुँचा हूँ। आज के इस वीडियो के ज़रिए उन सभी हज़रात का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब किया, इस मिशन में हमारे साथ रहे, कमेंट बॉक्स के ज़रिए मेरी हिम्मत अफजाई की, मशवरे दिए, आगे बढ़ने में उन्होंने मुझे हौसला भी दिया है। आज की इस वीडियो का दूसरा अहम मौजू, जो 3 अहम वीडियोज़ बनाए गए हैं, एक तो बर्थ सर्टिफिकेट के मौजू पर, दूसरा पासपोर्ट के मौजू पर, तीसरा वीडियो बनाया गया था रहीम अली उर्फ अब्दुल रहीम के एक मुकदमे पर जिसने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा अदालती जंग में लगा दिया और जब उसके हक़ में फ़ैसला आया तो वो तो मौजूद नहीं था, लेकिन उस फ़ैसले ने हिंदुस्तान के रहने वाले बहुत सारे शहरियों के लिए एक सुकून वाला माहौल फ़राहम किया। तो उन 3 वीडियोज़ के कमेंट बॉक्सेस में जो सवालात आए हैं उनमें से 8 सवालात मैंने मुंतखब किए हैं और वीडियो में उन्हीं 8 सवालात के जवाब दिए जाएंगे। साथ ही ये भी इरादा किया गया है कि ऐसे सवाल जवाब का वीडियो हर 2-3 हफ्ते में बनाया जाए ताकि उन सवालात के जवाबात से दूसरे लोग भी फ़ायदा उठा सकें। पहला सवाल जो हमने लिया है मोहतरम हमजा मुनीस साहब का, जो आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। ये पूछते हैं कि मेरा नाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ है, उम्र 65 साल है, पैन कार्ड और कास्ट सर्टिफिकेट में अब्दुल रज़्ज़ाक़ लिखा है, मुझे क्या करना चाहिए? इनका बुनियादी सवाल ये है कि इनके नाम में के और क्यू का फ़र्क है और उन्होंने जो डॉक्यूमेंट्स मेंशन किए हैं वो पैन कार्ड और कास्ट सर्टिफिकेट है। जवाब इनको यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में भी दिया गया है, वही जवाब यहाँ पर दोहराया जा रहा है कि पैन कार्ड और कास्ट सर्टिफिकेट में नाम तब्दील करना बड़ा आसान है। आप पैन कार्ड की वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ पर आपको पैन कार्ड की डिटेल्स चेंज करने का ऑप्शन नज़र आएगा। आप बुनियादी चीज़ें चेंज कर सकते हैं अपने आधार कार्ड के ज़रिए से। 24 घंटे के अंदर अंदर आपके पैन कार्ड की सारी तफसीलात तब्दील हो सकती हैं। इसी तरह अगर आपको अपने कास्ट सर्टिफिकेट की तफसीलात तब्दील करवानी है तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के ज़रिए से आप अपने कास्ट सर्टिफिकेट की तफसीलात को तब्दील कर सकते हैं। दूसरा सवाल जो हमने लिया है वो मोहतरम अब्दुल नसीम साहब का है, जो स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है कि अस्सलामु अलैकुम, बर्थ सर्टिफिकेट में फ़ादर का नाम गलत लिख दिया गया है, रहनुमाई फरमाइए। देखिए, बर्थ सर्टिफिकेट के बनने के बाद बर्थ सर्टिफिकेट की तफसीलात में भी तब्दीली की जा सकती है। आप म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से रुजू हो जाइए, वहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट के चेंज करने का एक फॉर्म मिलता है। उस फॉर्म के ज़रिए से आपको जो जो चीज़ें तब्दील करवानी हैं वो टिक करिए, तफसीलात लिखिए, फ़ीस बनिए, 1-2 हफ्ते में आपका नया बर्थ सर्टिफिकेट आ जाएगा। नए बर्थ सर्टिफिकेट का बनना शायद मुश्किल होगा, लेकिन बर्थ सर्टिफिकेट अगर पहले से मौजूद हो तो उसकी तफसीलात में तब्दीली करना कोई मुश्किल काम नहीं है, आसानी के साथ इसको किया जा सकता है। तीसरा सवाल हमने लिया है मोहतरम समीर शेख साहब का। ये पूछते हैं कि अस्सलामु अलैकुम, हमारे पास बर्थ सर्टिफिकेट तो है लेकिन हमारे वालिदैन के पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, तो क्या कोई और डॉक्यूमेंट हमारे वालिदैन नहीं दिखा सकते, जैसे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट वगैरह? देखिए, बुनियादी बात यही है कि बर्थ सर्टिफिकेट का होना 1 अक्टूबर 2023 से पहले वालों के लिए कोई ज़रूरी नहीं है। उनके लिए डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट अलग है। अब कहाँ बताना है और किस जगह पर डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, जगह जगह के हिसाब से डॉक्यूमेंट्स बदल जाते हैं, लेकिन बुनियादी और बेसिक बात यही है कि 1 अक्टूबर 2023 से पहले पैदा होने वाले अफराद के लिए बर्थ सर्टिफिकेट हर जगह लाजमी और ज़रूरी नहीं है। वो अपना स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट बता सकते हैं, पासपोर्ट बता सकते हैं, वोटर ID कार्ड बता सकते हैं और ऐसे डॉक्यूमेंट्स है जो हर जगह पर उनकी शनाख्त यानी उनकी आइडेंटिटी और एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ के लिए भी काफ़ी हो जाएंगे। चौथा सवाल रियाज खान साहब का लिया गया है। ये पूछते हैं कि मैं 64 साल का हूँ और मुझे पासपोर्ट बनवाना है, मुझसे मेरे वालिद और वालदा का जन्म प्रमाण पत्र मांग रहे हैं, मैं क्या करूँ?
یعنی یہ جہاں پر اپنا پاسپورٹ بنوانے گئے ہیں وہاں کے لوگوں نے ان سے ان کے والدین کا برتھ سرٹیفکیٹ پوچھا ہے۔ یہ تو نہیں پوچھنا چاہیے، بالکل اللاجیکل بات ہے۔ اور 2 لسٹیں میں نے آپ کو آج اپنے پھر ڈسکرپشن باکس میں دی ہیں، یہ پاسپورٹ کی ویب سائٹ سے لی گئی ہیں۔ جو کوئی فرد چاہے وہ 15 سال سے کم عمر کا ہو، 15 سال سے زیادہ ہو، یعنی چھوٹا بچہ ہو یا بالغ فرد ہو یا بڑی عمر کا ہو، وہ اپنا پاسپورٹ بنوانا چاہتا ہے تو اس کو صرف 2 قسم کے پروف دینے ضروری ہیں۔ ایک تو ڈیٹ آف برتھ پروف ہے اور ایک ایڈریس پروف ہے۔ کسی سے اس کے والدین کے برتھ سرٹیفکیٹ کا پوچھنا بالکل بھی غلط بات ہے۔ عام طور سے یہ صورتحال ایجنٹ کے ذریعے سے پیش آتی ہے، یعنی اگر آپ نے ڈائریکٹ پاسپورٹ آفس میں اپنی اپلیکیشن داخل نہیں کی ہے بلکہ آپ نے درمیان میں ایجنٹ کو رکھا ہے، تو یہ ایجنٹ حضرات کا کام ہوتا ہے بعض مرتبہ کہ اپلائی کرنے والے کو ڈراتے ہیں کہ بھئی آپ کے پاس یہ نہ ہو تو پاسپورٹ بنے گا نہیں، لیکن کچھ اگر آپ پیسے دے دیں گے تو ہم پیسے کھلا کر آپ کا کام کروا دیں گے۔ یقین جانیے پاسپورٹ کا بنانا سب سے آسان کام ہے۔ آپ خود بھی اس کا اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، سلاٹ بک کر سکتے ہیں۔ لسٹ پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ نے دے دی ہے، آپ ان میں سے کوئی بھی 2 ڈاکومنٹ اٹھا لیجئے، پہنچ جائیے، آپ کا پاسپورٹ 2-3 ہفتے میں بن جائے گا۔ اس سلسلے میں مزید تفصیلات آپ مجھے ای میل کر کے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ 5واں سوال ہم نے ہمارے ہی شہر حیدرآباد کے رہنے والے محمد رحمت صاحب کا لیا ہے۔ ان کا سوال تفصیلی ہے، آپ سوال دیکھیے۔ یہ کہتے ہیں کہ ٹولیسو کی حیدرآباد پاسپورٹ آفس برتھ سرٹیفکیٹ بھی پوچھ رہے ہیں، آدھار کارڈ، پین کارڈ، ووٹر آئی ڈی کارڈ، گیس بل، اس کے علاوہ مسلمانوں کو برتھ سرٹیفکیٹ پوچھ رہے ہیں۔ اس کے لیے کیا کرنا؟ پین کارڈ پرانا ہے بول کر کینسل کر دینا، سلاٹ بک نہیں ہو رہا ہے۔ دیکھیے جیسے کہ اس سے پہلے والے سوال کے جواب میں نے بتایا ہے، آپ ایجنٹ کے ذریعے جائیں گے تو یہ ساری پریشانیاں ہوں گی، وہ پیسے بٹورنے کے اور پیسے توڑنے کے چکر میں رہیں گے۔ آسان طریقہ یہی ہے کہ پاسپورٹ کی ویب سائٹ پر جائیے، اپنی آئی ڈی بنائیے، سلاٹ بک کریے، ڈاکومنٹس تیار رکھیے، جو سلاٹ دیا گیا ہے اس سلاٹ پر پہنچ جائیے اور 2 ڈاکومنٹ لے کر جائیے۔ جو لسٹ میں نے آپ کو ڈسکرپشن باکس میں بتائی ہے ان میں سے جو بھی ڈاکومنٹ آپ لے کر پہنچ جائیں گے آپ کا پاسپورٹ بن جائے گا۔ 6واں سوال ہم نے لیا ہے منور خان صاحب کا۔ یہ پوچھتے ہیں کہ السلام علیکم سر، میرا سرنیم خان ہے، کیا مجھے کاسٹ سرٹیفکیٹ مل سکتا ہے؟ دیکھیے بہت سارے لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ کاسٹ سرٹیفکیٹ وہی بنائے جس کو اسکالرشپ لینی ہو، اور جس کو اسکالرشپ نہیں لینی ہے، کوئی گورنمنٹ کی اسکیم سے فائدہ نہیں اٹھانا ہے، وہ سید، مغل، بیگ یا اسی طرح خان فیملی سے تعلق رکھتا ہے تو اس کو کاسٹ سرٹیفکیٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سمجھ کر بھی بہت سارے لوگوں نے اپنا کاسٹ سرٹیفکیٹ نہیں بنایا ہے۔ یہاں پر یاد رکھنا چاہیے کاسٹ سرٹیفکیٹ بھی ایک ڈاکومنٹ ہے جو آپ کی آئیڈینٹی کے لیے اور آپ کے دوسرے بہت سارے کاموں میں یہ معاون اور مددگار بن سکتا ہے۔ چاہے آپ گورنمنٹ کے حساب سے ان اسکیمز کے لیے ایلیجیبل نہ ہوں تب بھی آپ کو کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوا کر رکھنا چاہیے۔ جس کاسٹ میں بھی آپ آتے ہیں گورنمنٹ کی نظر میں اس کا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیں اور بنوا کر رکھیں۔ اس کے بعد ہم نے سوال لیا ہے حیدرآباد ہی کے رہنے والے کاندھے سریت کا۔ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ سر میں GHMC گیا تھا اپنے برتھ سرٹیفکیٹ کے کریکشن کے لیے، اور ان کا ایشو جو ہم میں سے ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ پیش آئے کہ ان کے 10th انٹر، آدھار کارڈ، بینک وغیرہ کے ڈاکومنٹس میں کاندھے سریت ہے لیکن برتھ سرٹیفکیٹ میں کاندھے سرت ہے۔ ان کو جواب یہی دیا گیا وہاں پر کمنٹ باکس میں کہ یہ میونسپل آفس جا کر برتھ سرٹیفکیٹ کے ڈیٹیلز چینج کرنے کا فارم لے کر اپنے برتھ سرٹیفکیٹ کی ڈیٹیلز چینج کر سکتے ہیں، چونکہ یہ ایجوکیٹڈ بھی ہیں، ان کے پاس SSC کا میمو بھی ہے اور دوسرے ڈاکومنٹس بھی ہے، اس کی بیس پر ان کا برتھ سرٹیفکیٹ چینج ہو سکتا ہے اور نیا برتھ سرٹیفکیٹ آ جائے گا۔ ایک اور سوال ہم نے لیا ہے قسیم فاطمہ صاحبہ کا۔ یہ پوچھتی ہیں کہ سر میرے پاس راشن کارڈ، پین کارڈ، الیکٹریسٹی، گیس بل، بینک پاس بک، ووٹر آئی ڈی، LIC پالیسی، 10 کی مارک شیٹ سب ہے، پھر بھی ایجنٹ نے بولا کہ برتھ سرٹیفکیٹ اسکول لیونگ سرٹیفکیٹ ضروری ہے، بتائیے میں کیسے بناؤں پاسپورٹ ممبئی میں؟ دیکھیے یہاں پر بھی بات وہی ہے، ایجنٹ کے ذریعے سے آپ جائیں گی تو یہی ساری مشکلات پیش آئیں گی۔ آپ ڈائریکٹ جا سکتے ہیں، یہاں پر سارے کے سارے ڈاکومنٹس آپ کے پاس ہیں جو میں نے ڈسکرپشن باکس میں دے دی ہیں ڈاکومنٹس کی لسٹ، اس کے ذریعے سے بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ کون سے ڈاکومنٹ ہیں جو ایج کو پروف کرتے ہیں اور کون سے ڈاکومنٹ ہیں جو ایڈریس پروف کرتے ہیں۔ یہاں پر 10 کی مارک شیٹ بھی آپ نے لکھی ہے، 10 کی مارک شیٹ یہ ایج پروف کے لیے سب سے بڑا ڈاکومنٹ مانا جاتا ہے برتھ سرٹیفکیٹ کے بعد۔ جن کے پاس اپنا برتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہے وہ 10th کی مارک شیٹ پیش کر کے بھی اپنا ایج پروف کر سکتے ہیں، ان کے لیے برتھ سرٹیفکیٹ کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ 1 اکتوبر 2023 سے پہلے پیدا ہونے والوں کے لیے
ان کا SSC کا سرٹیفکیٹ ہی ان کے برتھ سرٹیفکیٹ کے برابر ہے۔ تو یہ آج کی ہمارے 8 سوالات تھے جو ہم نے سلیکٹ کیے ہیں، اور ان کا سلیکشن اس بنیاد پر ہوا ہے کہ ان جیسی صورتحال سے ہم میں سے کوئی نہ کوئی پریشان ہے اور اس کو فکر لگی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ایسے بہت سارے سوالات تھے جو ہم نے ارادہ کیا ہے کہ اگلے ویڈیوز میں ان کو مینشن کیا جائے۔ تو ایک مختصر سا ویڈیو کچھ سوالات کے ساتھ اور اخیر میں بیان کی گئی کچھ تفصیلات کے ساتھ تیار کیا گیا ہے۔ آپ سبھی سے یہ درخواست ہے کہ اپنے سوالات کمنٹ باکس کے ذریعے ہم تک پہنچائیں، تو انشاءاللہ آئندہ ویڈیوز میں ان کو شامل کیا جائے گا۔ مزید معلومات حاصل کرتے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہم سے جڑے رہیں، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک خوب پھیلائیں اور پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔